अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ब्यूरो रिपोर्ट के साथ मैं हूं फरजाना अली। नाजरीन, जैसा कि आप देख रहे हैं कि कोरोना वायरस ने इस वक्त पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है और पाकिस्तान भी इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ है, जिसमें हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में हलाकतों की तादाद में भी मुसलसल इजाफा हो रहा है और साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद का नंबर भी बढ़ता जा रहा है और ये किसी एक सूबे तक महदूद नहीं है, बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान में ये नंबर जो है वो बढ़ रहा है। अब नंबर तो एक तरफ बढ़ रहा है, लेकिन उसके फैलाव को कम करने के लिए या उसके फैलाव को रोकने के लिए इंतजामिया क्या कर रही है, ये एक बुनियादी सवाल है जो कि आज के इस प्रोग्राम में हम उठाएंगे और दो अहम इलाके यानी कि मर्दान और बनू की इंतजामिया से बात करेंगे कि कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की हलाकत के बाद उन्होंने किस तरह से इलाके को क्वारंटीन किया हुआ है और फिर उनकी ग़िज़ाई ज़रूरियात को वो कैसे पूरा कर रहे हैं। एक तो ये बात है जो आज के प्रोग्राम में हम करेंगे और दूसरा हम जो बात करते हैं कि हमारे फ्रंट लाइन सिपाही यानी कि तिब्बी अमला, उनकी हिफाजत के लिए हमने क्या किया हुआ है। बातें तो बड़ी हुई, उनको सलाम भी बड़े पेश किए गए, लेकिन ग्राउंड पर सूरत हाल क्या है, इसको जानने के लिए हमने यंग नर्सेज एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा के नुमाइंदों से बात की है। वो भी आपको दिखाएंगे, वो गुफ्तगू हमने रिकॉर्ड की हुई है, वो आज के प्रोग्राम में हम आपको दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले चलेंगे मर्दान और बनू और वहाँ के डीसी से बात करेंगे। और इस सिलसिले में सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं मर्दान के डिप्टी कमिश्नर आबिद वजीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम मैम। आबिद साहब, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगी कि ये जो सारा कुछ हुआ मंगा में सादत खान की हलाकत के बाद, आपको नहीं लगता कि बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि उसके बाद बहुत तेजी से सारी चीजों को देखा गया, क्वारंटीन किया गया, लेकिन शुरू में आप क्या हमें बताएंगे कि गफलत किसकी थी? मैम, इसमें गफलत का इशू नहीं होगा, ये आपको थोड़ा सा मैं इसमें डिटेल जरा बता दूं जी। सादत साहब की फौतगी हुई 18 तारीख को। 18 तारीख आफ्टरनून में उनका टेस्ट आया जो कि पॉजिटिव था और इवनिंग में उनकी डेथ हो गई। अब आप बैक जाएं तो ये वापस आए थे उम्रे से 8 तारीख को जी। 8 तारीख को वापस उम्रे से आए, इनके साथ 2 और कंपेनियंस थे इसी यूसी मंगा के, और 8 और 9 तारीख को उन्होंने बड़ी बड़ी दावतें की जिसमें 1500, 2000, 3000 तक लोग थे जी। और ये इन 10 दिनों में हर जगह पे मर्दान के अंदर भी और स्पेशली मंगा में फिरते रहे, लोगों से मिलते रहे। तो जब 18 तारीख को उनकी डेथ हुई, हमें फिर इस चीज़ की फिक्र थी कि ये तो अब इतने ज़्यादा लोगों से मिले हैं तो ये बड़ा वाइड स्प्रेड वहाँ पे इशू होगा। तो वी लॉक डाउन द होल यूसी। अगले ही जब उनका जनाजा हुआ तो अगले ही घंटे हमने सारा यूसी लॉक कर दिया। उसका हमें फ़ायदा ये हुआ कि अभी तक हमारे पास मर्दान में अदर दिन मंगा कोई पॉजिटिव केस नहीं है। वजीर साहब, जब हम बात करते हैं मंगा की तो तकरीबन लगभग 14 दिन इनको हो गए हैं, तो अब सूरत हाल क्या है? क्या इनका क्वारंटीन खत्म किया जाएगा या इसको मजीद एक्सटेंड किया जाएगा? क्योंकि जैसा कि आप बता रहे हैं कि केसेस पॉजिटिव मजीद भी आए हैं, तो अब आगे इसको कैसे लेकर आप चलेंगे? अभी आज NIH की हमारी टीम गई है मंगा में, जो कि रैंडम सैम्पलिंग करेंगे और देखेंगे जो एपिसेंटर था जहाँ पे जो इनिशियल प्रिंसिपल कैरियर्स थे उनके घर हैं, उनके आसपास पे थोड़ा सा फासले पे और फिर यूसी की बाउंड्री पे कि वहाँ पे पॉजिटिव टेस्ट्स की या पॉजिटिव लोगों की क्या कंसंट्रेशन है। उसी के मुताबिक पर इस पर डिसीजन होगा कि आया यूसी को इसी तरह लॉक रखा जाए या यूसी में एक ख़ास इलाके को जहाँ पे ज़्यादा कंसंट्रेशन है पॉजिटिव कोविड्स की तो उस तक लाया जाए, या फिर यूसी को ओवरऑल खोल दिया जाए। तो दैट विल बी अ डिसीजन जो कि एम्पेरिकल होगा, एविडेंस बेस्ड होगा। और चूंकि अभी तक जो हमारा एक्सपीरियंस है पिछले 13-14 दिन का, वो ये है कि मंगा से बाहर हमारे पॉजिटिव केसेस नहीं हैं। तो हम इसको इसी तरह समझ रहे हैं कि जी मंगा के अंदर ही हमने इस चीज़ को डील करना और फाइट करना है। अगर ये चीज मंगा से बाहर आ गई तो शायद फिर चीजें बड़ी मुश्किल हो और डिफिकल्ट हो। एक आखिरी जो मसला है उसकी तरफ मैं आती हूँ। अब 56,000 की आबादी है, आपने इसको 14 दिन से क्वारंटीन किया हुआ था, ओवरऑल लॉकडाउन है, तो जो सबसे बड़ा मसला है वो है खुराक की फरहमी का। तो क्या आप हमारे नाजरीन को और इनको बताएंगे कि क्या सूरत हाल है इन तक राशन की फरहमी या इनकी इस खुराक के मसले को हल करने का? जी,
جو سب سے پہلا ایشو ہمیں لاک ڈاؤن کے بعد ٹیکل کرنا تھا دیٹ واز فوڈ سپلائی چین مینج کرنا ان کی. ہم نے یہ کیا کہ اسی چین کو جو کہ آلریڈی ان لوگوں کی اسٹیبلشڈ تھی کہ کہاں سے بازاروں میں کھانا جاتا تھا, فوڈ سپلائی جاتی تھی, کہاں سے وہ خریدتے تھے, ان کے ہول سیلرز کہاں تھے, ان کو آئیڈینٹیفائی کیا. ان کے اندر جتنے بھی دکاندار تھے ان میں سے ہم نے 32 سلیکٹ کر کے ان سے نیگوسیشنز کی. ان 22 لوگوں کی کمیٹی بنائی جو کہ ان کے علماء کرام, ان کے مین جو لوگ تھے جو پولیٹیکل لیول پہ ان کو ڈیل کرتے ہیں, اور ان کے تھرو ہم یہ ساری چیزیں مینیج کرتے ہیں. کیونکہ کیپ اٹ ان مائنڈ میم کہ وہاں اندر سپلائی کرنا اور وہاں سے باہر آنا دیٹ از مانیٹرڈ, وہ اسکرین کیے جاتے ہیں. کیونکہ جو لوگ اندر جائیں گے سپلائی لے کے ان کو پراپر پی پی ایز پہنا کے, اور جب یہ لوگ واپس آتے ہیں تو اس کی ڈس انفیکشن پراپر طریقے سے ہوتی ہے. تو ان چیزوں کو مینیج کر رہے ہیں. پلس سی ایم خیبر پختونخوا نے پیکیج اناؤنس کیا تھا 800 فیملیز کا, جو کہ ہم نے اسی طریقے سے ان کو پہنچایا ہے. اور ساتھ ساتھ فلنتھراپسٹ ہیں, اسی چین کے تھرو ہم ان کو بھی فلنتھراپسٹ کو بھی ایکسیس دے رہے ہیں, جو کہ وہاں پہ کھانا بھی پہنچاتے ہیں, وہاں پہ جو اسینشیل آئٹمس ہے وہ بھی پہنچاتے ہیں. تو فوڈ کے حوالے سے ابھی تک اللہ کا فضل ہے کوئی اس طرح کا ایشو نہیں آیا. ٹھیک ہے. اور مجھے یہ بھی بتایا گیا کہ اس میں بہت سارے لوگ ابھی ایسے بھی ہیں جن کا ریزلٹ آنا باقی ہے. ابھی ہمارے پینڈنگ کیسز ہیں. جی کتنے ہیں تقریباً؟ تقریباً 100 کیسز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کو یہ وہی لوگ ہیں جنہیں آپ نے کوارنٹین کیا ہوا ہے یونیورسٹی میں؟ جی اس میں سے کچھ کوارنٹینڈ ہیں اور کچھ منگا کے اندر ہیں. تو وہ جو ریزلٹ آئے گا اکارڈنگلی پھر ہم اس پہ ڈیسیژن لیں گے. بہت شکریہ محمد عابد وزیر صاحب. اور اب ہم چلیں گے بنو, جہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہے ڈپٹی کمشنر بنو کیپٹن ریٹائر محمد زبیر خان صاحب. زبیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام میم. زبیر صاحب جیسا کہ میں بات کر رہی تھی کہ منگا کی جو پوزیشن تھی اب تقریباً ویسی ہی لگ بھگ آپ کے ہاں بھی صورتحال ہو گئی ہے بنو میں مندیپ کے علاقے میں ایک ڈیتھ کے بعد. تو کیا آپ ہمیں بتائیں گے ہمارے ناظرین کو کہ آپ نے کیا حفاظتی انتظامات کیے ہوئے ہیں اس علاقے کو کوارنٹین کرنے کے لیے اور مزید لوگوں کو اس وبا سے بچانے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. ہمارے بنو میں کیس کنفرم ہوا تھا مندیپ کے علاقے سے. تو مندیپ کا علاقے میں ہم نے جو کمیونٹی لاک ڈاؤن ہے ایک جو لمیٹڈ, ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ جو افیکٹی تھا وہ کدھر کدھر گیا ہے اور کن لوگوں کے ساتھ کلوز کانٹیکٹ میں آیا ہے. تو اس سروے کر کے اسکریننگ ٹیم جو میڈیکل اسکریننگ ٹیمز ہیں تو اس فائنڈنگ کی جو ہے بنیاد پہ ہم ایک کمیونٹی لاک ڈاؤن کرتے ہیں جو کہ ہم نے مندیپ میں کیا ہوا ہے. اور مندیپ کا علاقہ جو ہے اس کے علاوہ ایک اور کیس ہمارا سکڑی میں آیا ہے, تو سکڑی میں بھی ہم نے کمیونٹی لاک ڈاؤن کیا ہے. اچھا, تو یہ مندیپ اور سکڑی, اگر ہم پہلے مندیپ کی بات کریں کیونکہ وہاں پہ چونکہ ڈیتھ کے بعد ایک بہت ہی سیریس پرابلم ہو گیا, وہ تھوڑی سی ایک نیگلیجنس بھی ہوئی خلیفہ گل نواز ہاسپٹل والوں سے کہ پازیٹیو اس کو ظاہر ہے ٹیسٹ کے بعد دوبارہ واپس بھیج دیا گیا. تو میں تھوڑا سا آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گی کہ ٹیسٹ کے بعد جب اس کو واپس بھیجا گیا اور پازیٹیو ریزلٹ آنے کے دورانیے میں جو وہ گھر پہ رہا, تو آپ نے کچھ اس کی تحقیقات کی کہ وہ کتنے لوگوں سے اس وقت ملا تھا اور کتنا مطلب مزید پھیلا ہے یہ؟ جب اس کا جو ٹیسٹ ہوا وہ سسپیکٹڈ قرار دیا گیا تو وہ جو پیشنٹ تھا وہ بیڈ ریڈن تھا. یعنی کہ وہ سپون فیڈنگ پہ چل رہا تھا, وہ اس کو ایک اٹینڈنٹ کی ضرورت ہوتی تھی اور وہ واش روم بھی اسی کے ساتھ اسی کے ہیلپ سے جاتا تھا. باقی فیملی میں کسی کے ساتھ اس کا کوئی وہ نہیں رہا, کانٹیکٹ نہیں رہا؟ نہیں, میں آپ کو وہ بتانا چاہوں گا کہ جس دن سسپیکٹ وہ قرار دیا گیا اور اس کا سویب ٹیسٹ لیا گیا تو اس میں اس کا جو کانٹیکٹ ہوا تھا وہ ایک بیٹے کے ساتھ تھا. ٹھیک ہے. اس سے پہلے اس کا کانٹیکٹ فیملی کے ساتھ رہا ہے جس میں 12 کلوز کانٹیکٹ ہیں. لیکن سسپیکٹ قرار دیے جانے کے بعد جب ڈاکٹرز نے ان کی طبی حالت دیکھی تو انہوں نے اس کو جو ہے وہ ہاؤس میں آئسولیٹ کیا ہے, گھر میں. ٹھیک ہے. گھر میں ایک کمرے میں اسے آئسولیٹ کر دیا گیا اور اس میں جو ان کے ساتھ اٹینڈنٹ تھا اس کا بیٹا, تو وہ ہی اس کو اٹینڈ کرتا رہا ہے. اس سسپیکٹ جب قرار دیا گیا تو اس کے بعد اس کا فیملی کے ساتھ کانٹیکٹ نہیں ہوا. لیکن اس سسپیکٹ
तो आने से पहले जो है फैमिली के साथ कांटेक्ट हो गया था और 12 बंदे उस क्लोज कांटेक्ट में आए थे। ठीक है, लेकिन ये जो आप बात कर रहे हैं वो बेटा और फिर ये 12 जो क्लोज कांटेक्ट में रहे हैं, क्या इन सब का अब टेस्ट हो गया है? जी मैडम, इसमें क्लोज कांटेक्ट जो अप्रूव हो जाता है तो इसका तरीका ये होता है कि हम स्क्रीनिंग करते हैं। तो स्क्रीनिंग में इनका आज जो है वो स्वाब टेस्ट हमने NIH भिजवा दिए हैं। कुछ कल चले गए थे और कुछ जो टेस्ट में रह गए थे उनका आज स्वाब टेस्ट हो गया है और इनकी हमने स्क्रीनिंग मुकम्मल कर ली है। और बाकी जो 12 थे वो उनकी भी स्क्रीनिंग हुई है? जी, उनकी भी स्क्रीनिंग हुई है और उनके भी स्वाब टेस्ट भेज दिए गए हैं। ठीक है, अच्छा, अब जब आपने उनकी स्क्रीनिंग कर ली, उनके टेस्ट भेज दिए गए, अब जाहिर है रिजल्ट आने में कुछ दिन लगेंगे, तो इस दौरान क्या इन 12 और बेटा 1 13 इन लोगों को आपने कहीं पे क्वारंटीन किया है? जी मैडम, इसमें यह है कि जो 4 क्लोज कांटेक्ट थे जिसमें उनको हमने आइसोलेट किया है हॉस्पिटल में KGN में, और बाकी जो क्लोज कांटेक्ट हैं जो घर वाले हैं उनको हमने हाउस आइसोलेट किया हुआ है। ठीक है, मंदेव में। और मंदेव में इसके अलावा इनके साथ जो लोग कांटेक्ट में आए हैं तो उस पूरी जो विसिनिटी है, इलाका है, उसको हमने लॉकडाउन किया है। ठीक है, अच्छा, ये कितनी कोई आबादी है मंदेव की? मंदेव की जो आबादी है वो एक रूरल एरिया है बेसिकली, ये बनू का जी एडजेसेंट सिटी के साथ है लेकिन रूरल एरिया है। तो जो हाउसेज हैं वो स्प्रेड हैं। अच्छा, तो इनिशियली हमने कल जो है जो लॉकडाउन किया था वो 80 हाउसेस पे किया था। अच्छा, अपनी मेडिकल स्क्रीनिंग टीम्स की उस ठीक पे। है। जब हमने मजीद स्क्रीनिंग हुई है और तहकीकात हुई हैं तो क्योंकि जो मरीज था वो बेड रिडन था सिंस फर्स्ट डे, जी तो उसका इतना बाहर लोगों के साथ कांटेक्ट नहीं हुआ, यानी कि वो स्प्रेड हमें जो है लिमिटेड नजर आया। लेकिन एक और चीज है ना सर, जी, जैसे आपने कहा कि बिल्कुल मरीज तो बेड पे चला गया, लेकिन वो जो उससे पहले वो 12 लोगों से मिला या फिर जो उसका अटेंडेंट बेटा था, हो सकता है वो भी कुछ लोगों से फिर मिला हो, तो क्या ये चीज हमें नहीं देखनी चाहिए? जी, यकीनन आपने देखी होगी। बिल्कुल यकीनन हमने ये देखी है और उसी की बुनियाद पे हमने जो मंदेव का इलाका है जिधर जिधर क्लोज कॉन्टेक्ट जाते रहे हैं या उन क्लोज कॉन्टेक्ट्स का जिसके साथ भी कॉन्टेक्ट होता रहा है तो उस पूरे एरिया को हमने लॉकडाउन किया हुआ है। ठीक है, अब आ जाते हैं थोड़ा सा सुकड़ी की तरफ। उसकी कितनी आबादी है और वहां पे इसके फैलाव का कितना खदशा है? सुकड़ी जो है वो एक निस्बतन जो मंदेव के मुकाबले में अर्बन एरिया है, हमारे बिल्कुल बन्नू सिटी के साथ एडजेसेंट है। तो उसमें जो पेशेंट था वो एक हयातुर रहमान थे, रिटायर्ड आर्मी से थे। ठीक है, तो उनकी भी हालत यही है कि वो भी काफी अरसे से बीमार थे, तो उनका जो एरिया बनता है वो 3 स्ट्रीट्स बन रही हैं तकरीबन पूरे, और उनके जो घर हैं वो 70 बन रहे हैं। अच्छा। एक 70 घर का ब्लॉक बन रहा है, तो उस पूरे 70 घर के जो ब्लॉक्स हैं उसको हमने कम्युनिटी लॉक किया हुआ है। अब 2 अहम सवाल जल्दी से मैं आपसे मोहम्मद जुबैर साहब पूछूंगी। एक तो ये है कि हमने अभी जो सूरत हाल खान साहब कह रहे हैं कि उनको राशन की फराहमी का जो बंदोबस्त करना है, तो उसके लिए टाइगर फोर्स का भी ऐलान किया गया है, लेकिन ओवरऑल हमने देखा कि कल ये चीज भी तय हुई थी कि कुछ कमेटीज बनाई जाएंगी जिले की सतह पर, यूसीज की सतह पर, तो आपने वो सारा नोटिफिकेशन वगैरह कर लिया है? कमेटी बन गई है? जी मैम, वो हमारी बाकायदा जो हुकूमत की डायरेक्टिव्स हैं उनके मुताबिक कमेटियां जो है वो बन चुकी हैं, कुछ बन रही हैं और वो फोर्स होगी। लेकिन जो कम्युनिटी लॉकडाउन का एरिया है वो बिल्कुल गवर्नमेंट ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली हुई है और उन तक जो जितनी भी अशिया पहुंचाई जाती हैं वो हम पहुंचा रहे हैं। नहीं, मैं ये दूसरी जो 5 अप्रैल के बाद सिलसिला शुरू होना है मदद का, मैं राशन की फराहमी का मैं उसकी बात कर रही हूँ कि कल मैंने देखा है कि हंगू वगैरह में कुछ नोटिफिकेशंस आए हैं, तो आप लोगों ने वो कमेटी बना दी है? अच्छा, आप डेली वेजेस के जो सर्वे हो रहा है और कमेटियां, बिल्कुल, अच्छा बिल्कुल मैडम, उसकी बनाई जा चुकी हैं, वो हमारी मुकम्मल हो गई हैं और उन्होंने ग्राउंड में जाके सर्वे स्टार्ट भी कर दिया आज से। ठीक है, तो आपको क्या लगता है कि कितने दिनों में आप ये सर्वे कंप्लीट कर लेंगे और कमेटियां जो हैं आपको डेटा फराहम कर देंगी?
ہمیں جو ہم تو اپنا یہ اس ٹاسک کو چیلنج سمجھ کے منیمم جو ٹائم ہے اس میں مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. باقی اس سروے میں منیمم میرے خیال میں 3 to 5 days انشاءاللہ اس میں ہم مکمل کر لیں گے, جس میں سے ایک دن آج گزر گیا ہے تقریباً. جی آج کا دن اس میں شامل ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کیپٹن ریٹائرڈ محمد زبیر خان صاحب. ہم امید کرتے ہیں کہ جس طرح میں نے منگا میں بھی بات کی اور وہاں پہ بھی مردان کے ڈپٹی کمشنر صاحب بھی پوری کوشش کر رہے تھے کہ اس وبا کو مزید پھیلاؤ سے روکا جا سکے. یقیناً آپ بھی کوشش کر رہے ہیں اور آپ کے پاس بھی 2 خطرناک قسم کی اس وقت سچویشن ہے مندیو میں اور سوکڑی میں, جیسا کہ آپ نے بتایا, اور آپ کوشش کر رہے ہیں. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. ناظرین, آپ نے دیکھا کہ ہم نے مردان میں اور بنوں میں ضلعی انتظامیہ سے بات کی اور وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو مزید بڑھنے سے روکا جا سکے, اور دوسری طرف وہاں پہ جو علاقے کوارنٹین کیے گئے ہیں ان کی جو غذائی ضروریات ہے اس کو بھی پورا کیا جا سکے. اب جیسا کہ پروگرام کے پہلے حصے میں نے آپ سے کہا تھا شروع میں کہ ہم نے بات کی ہوئی ہے ینگ نرسز ایسوسی ایشن خیبر پختونخوا کے نمائندوں سے, وہ آپ کو دکھائیں گے. لیکن یہاں پر لیں گے ایک مختصر سی بریک, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم موجود ہوں گے نرسنگ ایسوسی ایشن کے نمائندوں کے ساتھ. ہمارے ہاں جو نرسنگ عملہ ہے وہ حکومت کی طرف سے اٹھائے جانے والے اقدامات سے مطمئن ہے یا نہیں ہے, ان کی کیا مشکلات ہیں, ان کے کیا مسائل ہیں, ان کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ ہفتے ہم نے بڑے سفید جھنڈے لہرائے, ہم نے بہت زیادہ ان کو سلام پیش کیا, لیکن جو زمینی حقائق ہیں وہ کیا ہیں وہ ہم آپ کو بتائیں گے. اور ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ینگ نرسز ایسوسی ایشن خیبر پختونخوا کے 3 اہم لوگ, 3 اہم عہدیدار. سب سے پہلے فضل مولا صاحب, آپ کا بہت شکریہ, جنرل سیکرٹری ہیں YNA کے. کوثر نیاز صاحبہ جو کہ صدر ہیں YNA کی. ہدایت اللہ صاحب جو کہ نرسر ہیں KMU میں اور ساتھ ہی ساتھ چیئرمین ہے YNA کے. ان سے ہم پوچھیں گے کہ اوورآل سچویشن کیا ہے. سب سے پہلے آپ کی طرف آتی ہوں ہدایت اللہ صاحب. ہم بڑی باتیں کر رہے ہیں, جیسے کہ میں نے کہا کہ بڑے سلام بھی آپ کو پیش کیے ہیں اور بڑے سفید جھنڈے بھی لہرائے ہیں, لیکن اس وقت زمینی حقائق کی اگر ہم بات کریں تو جو ہماری فرنٹ لائن فورس ہے کرونا سے لڑنے والی, اس کی ایکچوئل پوزیشن کیا ہے؟ تھوڑا سا ڈفرینس ہے پاکستان میں ڈیولپنگ کنٹریز میں. ہمارے پاس جو ہمیں محسوس ہو رہا ہے تھوڑا سا اویئرنیس کی کمی ہے, اور وہ کمی یہ ہے کہلاتا ہے جو لوگ ڈائریکٹ پیشنٹ کیئر میں انوالو ہوتے ہیں وہ 2 لوگ ہوتے ہیں, ایک نرس اور ایک ڈاکٹرز. لیکن ہمارے یہاں پر یہ تھوڑی سی انفارچونیٹ ہے, دوسری کنٹریز میں اسے نہیں ہے لیکن ہمارے ہاں تھوڑی سی کمی ہے. تو یہاں پر لوگ کچھ لوگ کو بہت زیادہ پرائرٹی دیتے, لیکن نرسز جو الٹیمیٹلی پیشنٹ کو کوئی بھی انسان ٹچ کرے نہ ٹچ کرے, پیشنٹ کے پاس جائے یا نہ جائے, لیکن نرس نے پیشنٹ کے پاس جانا ہے اور نرس ہی نے پیشنٹ کو اٹینڈ کرنا ہے, ٹچ کرنا ہے. لیکن اس سلسلے میں ایک ایگزامپل آپ کو بتا دوں, یہ شکوہ بھی نہیں ہے اور ہم کسی کے اوپر تنقید بھی نہیں کرے. ایک بہت زیادہ ہائی گورنمنٹ آفیشل, لیکن صرف اتنا بتانا ہے کہ شاید یہ اویئرنیس کی کمی ہے, انہوں نے چند دن پہلے ایک ٹرشری کیئر ہاسپٹل میں جو ہے نا کٹس حوالے کی, اور انہوں نے یہ اعلان کیا کہ یہ اس میں سے جو ہے نا 50 کٹس ہے, اس 50 کٹس میں سے 40 کٹس جو ہے نا ڈاکٹرز کی ہے اور 10 کٹس جو ہے نا وہ پیرامیڈکس اور نرسز کی ہے. سب سے پہلے تو نرسز جو ہے نا وہ پیرامیڈکس نہیں ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پر ڈاکٹرز ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہم ایک ساتھ لڑ رہے, لیکن جو ریئلٹی یہ ہے کہ جہاں پر ایک ڈاکٹر کی ضرورت ہوتی ہے ان پیشنٹ ہاسپٹل میں, وہاں پر ایٹ لیسٹ جو کرائٹیریا ہوتا ہے 8 سے 10 نرسز کام کر رہے ہوتے ہیں پیشنٹ کے پاس جانے ہیں. تو ہمارا ریکویسٹ ہے گورنمنٹ آف پاکستان سے, جو ہمارے آفیشلز ہیں, کہ ابھی اگر اس کے سمجھ میں یہ بات آئی ہے تو ہم نے جو ہے نا نرسز کو زیادہ سے زیادہ پرسنل پروٹیکٹیو جو اکوپمنٹس تھے PPE وہ پرووائڈ کرنے, تاکہ کیا بھی نہیں پرووائڈ کیے گئے, پرووائڈ کیے لیکن بہت لمیٹڈ. میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دیا نا, لوگوں کو اس طرح پتہ نہیں ہے نا, تو وہ ایک سائڈ کو تو وہ اسٹرینتھن کر رہے لیکن دوسری سائڈ کو ویکن چھوڑا, اور اس کا امپیکٹ میں بتا رہا ہوں. یہ اس لیے نہیں کہ میں نرسز کا ڈیفینڈ کر رہا ہوں, لیکن اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایک نرس جائے اور اس کے پاس اکوپمنٹس کی کمی ہو, پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹس کی, وہ چلو خود تو وہ انفیکٹڈ ہوگا, جو اللہ نہ کرے ہم نہیں چاہتے, لیکن دوسری طرف وہاں سے وہ
وہ انفیکشن اٹھائیں گے اور وہ انفیکشن جو ہے نا وہ کمیونٹی میں اسپریڈ کرنے کی وہ بھی ایک ذرا بن جائے گی. تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے جو فرنٹ لائن سولجرز ہیں جو لوگ کی زندگی بچا رہے ہیں تو وہ انفیکشن اسپریڈ کرنے میں اہم کردار ادا کریں. تو یہ ایک کنسرن ہے جو کہ ہمارا ریکویسٹ ہے کہ نرسز کا جو کردار ہے تو اس کو سمجھیں اور اس کے سمجھنے کے ساتھ ساتھ ان کو جو اویلیبل ریسورسز ہے. ہم جانتے ہیں ہمارا کنٹری جو ہے نا تھوڑا سا ویک ہے اکانومیکلی, لیکن جتنا ہمارے ریسورسز ہے اس ریسورسز کے مطابق اس کی جو کوشش ہے نرسز کی اور اس کا جو اس میں کنٹریبیوشن ہے تو اس کو اسی طرح اکنالج کیا جائے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا فضل مول صاحب کو بھی اپنی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. فضل صاحب, یہ جو آئسولیشن وارڈز ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں جو سارا کچھ اس وقت چل رہا ہے وہ WHO کے جو کرائٹیریا ہے اس کے بالکل مطابق ہے؟ بہت شکریہ میڈم, بات کرنے کے موقع دیا آپ نے. WHO اسٹینڈرڈ میڈم یہ آپ نے دیکھا ہوگا, یہ 2 دن پہلے پنجاب نے ایک نوٹیفیکیشن نکالا ہے, گورنمنٹ آف پنجاب نے, کہ جو وہاں پہ ڈیوٹی لوگ پرفارم کریں گے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 1 ویک وہ ڈیوٹی کر کے 2 ویکس پھر کوارنٹائن میں ان کو ہم رکھیں گے. اگر کوئی سائنس سمٹم خدا نخواستہ شروع ہو گئے 2 ہفتے بعد ہم نے ان کے ٹیسٹ کر کے اگر وہ پازیٹیو ہے تو ہم ان کو ٹریٹ کریں گے, ان کو شفٹ کریں گے آئسولیشن میں, اور اگر وہ کلیئر ہے تو پھر وہ کمیونٹی میں جا سکتے ہیں, وہ چھٹی جائیں یا کہیں بھی جائیں. میرا درخواست یہی ہے گورنمنٹ سے کہ اس وقت 90% جگہوں پہ یہ لاگو نہیں ہے WHO کرائٹیریا. سمپل میں ایگزامپل دے دوں گا حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس کا, کہ جہاں پہ آئسولیشن وارڈ میں پازیٹیو کیس بھی ہے, جہاں پہ لوگ ابھی ڈیوٹی جو کر رہے ہیں. ایک تو سوال یہ ہے کہ میڈم کافی جگہوں پہ لوگوں نے اپنا کپڑا منگوا کے اور یہ پروٹیکٹیو اکوپمنٹ جو ہے وہ بنانا شروع کر دیے. حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں جی وہاں پہ وہ کر رہے ہیں. جی آیا یہ جو پروسیجر ہے, یہ جو کپڑا ہے یہ اس اسٹینڈرڈ کا ہے, WHO اسٹینڈرڈ یہ ہے, یہ پروٹیکٹ کر سکتے ہیں یا نہیں, یہ کوئی اپروول اس کا ہوا ہے یا نہیں ہوا, ایک سوال تو یہ ہے. نہیں, یہ بات آپ نے اپنے جو ڈاکٹرز ہیں یا اپنے جو بڑے ہیں ان سے پوچھنے کی کوشش کی ہے؟ اس کے پوچھنے کی کوشش تو میڈم ہم نے بالکل خیر کی بھی ہے, لیکن جس طرح میں نے حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس کے وہاں پہ ابھی ایگزامپل دی ہے, جو لوگ ڈیوٹی وہاں پہ کر رہے ہیں آئسولیشن وارڈ میں ایک پازیٹیو پیشنٹ کے ساتھ, کیا ہم نے یہ آبزرو کیا ہے کہ یہ جو سٹاف وہاں پہ نرسنگ سٹاف ڈیوٹی کرتا ہے اس کے بعد یہ اپنے گھر جاتا ہے؟ خدا نخواستہ اگر اس نے یہاں سے انفیکشن کیچ کیا تو اس نے اپنے بچوں, اپنی کمیونٹی, جتنے لوگوں کے ساتھ یہ وہاں میل جول کرے گا ان کو انفیکشن یہ سارا پھیل گیا. وہ روزانہ کی بیس پر جا رہے ہیں, وہ روزانہ کی بیس پہ گھر جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کا میڈم طریقہ کار یہ ہے کہ 15 ڈیز کے لیے, یعنی 1 ہفتہ ہم نے ان کی ڈیوٹی لگائی, یہ 1 ہفتہ یہ گھر نہیں جائیں گے, یہ ادھر ہی آپ نے سنگل روم میں ان کو رکھ کے آئسولیٹ کرنا ہوتا ہے اسی سٹاف کو. ٹھیک ہے, اس کے بعد 1 ہفتہ جب اس کی ڈیوٹی پوری ہو جائے تو پھر 15 ڈیز کے لیے مور آپ نے یہ ڈیوٹی نہیں کریں گے, لیکن اسی روم میں یہ آئسولیٹ ہوں گے. 15 ڈیز کے لیے یہ کوارنٹائن ہوں گے, یہ کسی کے ساتھ ملنا جلنا ان کا نہیں ہوگا. اس کے بعد پھر یہ ٹیسٹ ان کے آئیں گے, اگر وہ کلیئر ہے تو یہ کمیونٹی میں جا سکیں گے, کہیں اور اس نے ڈیوٹی کرنی ہے یا اس کی اپنی آف بنتی ہے کہیں بھی جانا ہے. تو ہماری اس وقت استدعا ایک تو یہ ہے کہ ہم کوئی گلہ شکوہ نہیں کر رہے ہیں, ہم گورنمنٹ کو کوئی کسی کو یا سیاست ہم نہیں کر رہے, کسی کو نیچے دکھانے کی نہیں کر رہے, کیونکہ اس وقت ایک قوم بن کے اس وبا کا مقابلہ کرنا ہے. نیچے دکھانے کی تو بات ہی نہیں ہے نا. جی میڈم, بات یہ ہے کہ آپ نے مسئلے کا حل نکالنا ہے. بالکل. اب وہ جو ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ جو پریونشن کے لیے ہے, جو فرسٹ ایڈ دینے کے لیے ہے ایک قسم کا, اور وہ نرسنگ سٹاف ہی سیکیور نہیں ہے, تو پھر وہ اگلے کرونا متاثر بندے کو کیا میڈیکل فیسیلیٹیٹ کرے گا؟ تو گلے اور شکوے کی تو بات ہی نہیں ہے. ہم نے آج کے اس پروگرام کا مقصد صرف اور صرف آپ کے مسائل کو سامنے لے کے آنا ہے, تاکہ آپ کے زبانی جو اس وقت پوری پاکستان ہو گیا, صوبائی حکومت ہو گئی, مرکز ہو گئی, سارے آپ کو سن رہے ہیں, آپ کا محکمہ صحت آپ کو سن رہا ہے, تو آپ کھل کر بولیے کہ کیونکہ آپ کی زندگیاں بچیں گی, آپ کی زندگی محفوظ ہوگی تو مریض ہوگا نا, وہ بھی محفوظ ہوگا, وہ بھی اس جو سارا عمل ہے اس سے گزر کر اور صحت یاب ہو کر باہر نکلے گا. جو آپ ہی محفوظ نہیں ہیں تو پھر مریض کا کیا ہوگا؟ بالکل میڈم, آپ نے بجا فرمایا. ابھی اس وقت یہ پروگرام سٹارٹ ہونے سے پہلے مجھے ایک کال آ گئی ایک سٹاف کی کہ میری ایمرجنسی میں ڈیوٹی ہے, میرے پاس گلوز بھی نہیں ہے, میرے پاس ماسک بھی نہیں ہے. تو وہ جو اتنا سامان آیا ہے چائنا سے, وہ کدھر گیا؟ یہی اس کا میں جو حقیقت میڈم یہ ہے کہ سامان بالکل آیا ہوا ہے, اس کے ڈسٹریبیوشن کا جو طریقہ ہے وہ غلط ہوا ہے. اچھا, وہ کیسے؟ آپ کسی ہاسپٹل میں جائیں, وہ لوگ
अभी N95 मास्क की आजकल बहुत बात चल रही है मैडम। जी हाँ। N95 मास्क उस वक्त वो वजीर और उनके जो बिल्कुल जी, मुलाजिम है बिल्कुल, उन्होंने भी पहना हुआ बिल्कुल है। जी। आप किसी हॉस्पिटल में जाएं, वहाँ आपको ड्राइवर नजर आएगा, उसने पहना होगा। अच्छा, क्लास 4 आपको नजर आ रहा है, उनने भी पहना होगा। ठीक है, स्टोर से ले लिया, कहीं से ले लिया, कहीं से भी ले लिया। लेकिन जो एक्चुअल जहाँ पे रिक्वायरमेंट होगी, जो इन्वेजिव प्रोसीजर जिसने करना होता है, N95 का ये है कि जब आपने कोई पॉजिटिव पेशेंट का प्रोसीजर करना है, फॉर एग्जांपल आपने उसको इंटूबेट करना है या उसके पास जाना है, कोई प्रोसीजर करना है, तो उस वक्त आपको ज़रूरत है N95 मास्क की। ठीक है। जब इस तरह ये मुआशरे में सारे फैल गए, वहाँ से तकसीम उस चीज़ों की गलत हुई है, तो फिर नर्स के पास कहाँ से आएगा, डॉक्टर के पास कहाँ से आएगा, जिसने एक्चुअल उसको ठीक है। टच करना है। दूसरी बात मैडम ये है कि इस वक्त मेरी एक ख्वाहिश ये होगी कि जो नॉर्मल वार्ड्स में ड्यूटी कर रहे हैं एक्सेप्ट आइसोलेशन, उन लोगों को हम प्रोटेक्ट इतना तो कर सकते हैं कि हम ग्लव्स उनको दे दें और उनको फेस मास्क हम ज़रूर तो दे वो दें। जो आपके पास कॉल आई कि मेरे पास ग्लव्स नहीं है, तो फिर आपने बिल्कुल क्या जी, किया? बिल्कुल नहीं है, मैंने कहा आप न करें काम, आप पेशेंट को टच ही नहीं करें। उसकी वजह है मैडम, सेल्फ सेफ्टी तो ठीक है, लेकिन बगैर ग्लव्स के आप बार बार एक पेशेंट को आप कर रहे हैं, एक पेशेंट से लेकर दूसरे को, दूसरे से तीसरे को, तो आप इन्फेक्शन खुदा न खास्ता उसमें अगर कोई पेशेंट कैरियर मौजूद है जिसको साइन सिम्टम नहीं है लेकिन वो कोरोना पॉजिटिव है, पॉसिबल जी हाँ, पॉसिबल है, ये बिल्कुल। पॉसिबल है। ये वैसे भी बड़ी तो ब्लैंक आपने सिचुएशन वो है। इन्फेक्शन आपने तो कैच कर लिया, सही। लेकिन एक से लेकर आपने 10 मरीजों और को और को आपने स्प्रेड कर दिया वहाँ। और ये कौन सा हॉस्पिटल था? तीसरे के ये नौशेरा का कोई हॉस्पिटल है। अच्छा अच्छा, हमारी ये मैडम ये ख्वाहिश है, डिस्पोजेबल ग्लव्स इतने महंगे नहीं होते। जी, हर पेशेंट के लिए हमने ये चेंज करना होता है, तरीका ये होता है। फॉर एग्जांपल मैंने ग्लव्स पहन लिए और मैंने पेशेंट अटेंड किया, उसके बाद तरीकाकार ये होता है कि वो मैं बैंक के साइड पे डाल दूँ वहाँ पे, ठीक है। अभी 6 घंटे या 8 घंटे के लिए अगर आपको एक पेयर ग्लव्स का मिल जाएगा तो ठीक है, मैं तो प्रोटेक्ट हो गया हूँ, लेकिन जो लोग आए हैं जिनकी मैं केयर कर रहा हूँ, उनका क्या कसूर है कि मैं एक का इन्फेक्शन लेके 10 को दे रहा हूँ, स्प्रेड कर रहा हूँ आप, ठीक है, क्योंकि हाथ तो मेरे टच होगा एक पेशेंट के साथ, सही है, लेकिन वो तो मैं दूसरे के साथ टच करूंगा, तीसरे के ठीक साथ है। पे टच करूंगा। ठीक है। तरीकाकार तो यही होता है मैडम कि हर पेशेंट पे आपने अगर टच करना है, कोई प्रोसीजर करना है, तो आपने ग्लव्स अलहदा यूज कर चलें। अलग यूज कर। ये ग्लव्स का एक मसला हो गया और आपने कहा कि इक्विप नहीं फेस किया गया। मास्क और ग्लव्स। कौसर हमारे साथ हैं, थोड़ा सा इनकी तरफ आते हैं, इनको अपनी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। पिछले 2 हफ्तों का एक्सपीरियंस बताइए कि हुआ क्या आपके साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथ एक्सपीरियंस तो खैर मैं तो हर वक्त जिस तरह फजल मौला ने कहा है इस तरह एज ए प्रेसिडेंट मुझे भी कॉल्स भी आती हैं, मिलते हैं लोग। यही एक चीज़ जो हमें बताई जा रही है वो यही है कि हमें PPEs मतलब प्रोवाइड नहीं कर रहे। जहाँ पे भी देखा जाए, अगर नर्स देखा जाए तो एक बात मैं क्लियरली बता दूँ, वो ये है कि जब भी हमारे पास कोरोना सेंटर जो हमने बनाए हुए हैं उस पे पेशेंट जब आता है तो किसी के माथे पे नहीं लिखा हुआ, क्योंकि ये एक गायबाना दुश्मन है, किसी के माथे पे ये नहीं लिखा हुआ कि ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है, लेकिन वहाँ तो हम ये चीज़ दे रहे हैं। स्क्रीन तो हमने कर ली है, लेकिन हम कहते हैं कि हमने स्क्रीनिंग दे दी है और पेशेंट आगे चला गया। क्यों आया? हमने वहाँ टेस्ट किए कि हमने स्क्रीन कर दिए? नहीं, हमने टेस्ट नहीं किए। साइन सिम्टम्स के हमने ऐसा कुछ, क्योंकि ज़्यादातर मरीज़ जो होते हैं वो एसिम्टमेटिक्स होते हैं, ठीक है। तो अगर वो अंदर चला जाता है और एक नर्स उसको अटेंड कर रही है, उसको पता नहीं है कि ये पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, क्योंकि वहाँ से तो वो स्क्रीन, लेकिन वो टेस्ट तो नहीं हुआ होता ना। तो हमें एक रिक्वेस्ट गवर्नमेंट से ये है कि जो नर्सेज हैं ना, स्पेशली इन नर्सेस को PPEs की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बनिस्बत और लोगों के, और लोगों का भी मैं आपको बता दूं, ठीक है, डॉक्टर्स को भी ज़रूरत है, पैरामेडिक्स को भी ज़रूरत है, सफाई वाले को भी ज़रूरत है, क्योंकि वो भी इतने ही सामने होते हैं जिस तरह हम नर्सेस कर रहे होते हैं। उसके अलावा जहाँ पे भी आप जाएं तो फ्रंट लाइन सोल्जर नर्स होती है। कैनुला नर्स ने करना है, मेडिकेशन जितनी भी होती है वो नर्स ने करनी है, बेडिंग नर्स ने करनी है, जो भी उसका वेंटिलेटर पे पेशेंट है वो नर्स ने अटेंड करना है, साइड जो चेंज कर रही होती है वो नर्स ने करनी होती है। उसके बाद
وہی نرس جو سارا کام کر کے اس کے بعد جب اس کی ڈیوٹی ختم ہو جاتی ہے وہ اپنے گھر جاتی ہے اور وہی اسی طرح کام وہ اپنے گھر میں جا کے اپنے بچوں کے ساتھ میل جول سب کچھ کر رہی ہوتی ہے. جیسے کہ فضل مولا صاحب نے ہاں جی, آیا وہی نرس اس کے لیے کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. ان کے لیے اسپیشلی اس کرونا کے ٹائم پہ ان کو چاہیے کہ جیسے اب ہمارے میل نرسز ہیں, میل نرسز نے بیچاروں نے 2-3 ہفتوں سے یہی رونا رو رہے ہیں کہ بھئی ان کے پاس کوئی ہاسٹل نہیں ہے کیونکہ ہاسٹلز بند ہو گئے ہیں, تو ان کے پاس رہنے کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ہے. بند ہو گئے نہیں, جو باہر لڑکے رہ رہے ہیں, اچھا, میں لڑکوں کی بات کر رہی ہوں کہ جہاں باہر رہ رہے ہیں پرائیویٹ ہاسپٹلز میں, تو ظاہر ہے ڈیفینیٹلی وہ بند ہو گئے ہیں, تو ان کے لیے بھی رہنے کے لیے کوئی ایسی خاص جگہ نہیں ہے. رکیے, یہ جو آپ کے میل نرسز ہیں جی, کیا یہ پرائیویٹلی رہتے ہیں؟ جی بالکل, یہ پرائیویٹلی رہ رہے ہیں. پورے آل پاکستان کی میں بات کر رہی ہوں کہ آل پاکستان میں جہاں پہ بھی دیکھا جائے میل نرسز کے لیے اسپیشلی کوئی ہاسٹل موجود نہیں ہے. اور یہ تقریباً 5 سال سے میں ریٹن ورک میں بھی دے چکی ہوں, میں نے لوگوں کی منتیں بھی کی ہے ہر طریقے سے کہ ہمارے میل نرسز کے لیے خدارہ ایک ہاسٹل بنا دیا جائے. یہ تو اور بھی ڈینجرس ہو گیا کہ آپ پرائیویٹلی کہیں جا کے لوگوں کے ساتھ رہ رہے ہیں ڈیوٹی کرنے کے بعد, تو جہاں فیمیل جو ہے وہ ایک اپنی فیملی کو ایک قسم کا خطرے میں ڈالے ہوئے ہے, وہاں میل نرس پوری کمیونٹی کو خطرے میں ڈالے ہوئے ہیں. ڈیفینیٹلی ہم یہی بتانا چاہ رہے ہیں. ہم لوگ جو اتنے سالوں سے کبھی ڈاکٹر سٹرائک پہ جا رہے ہیں, کبھی نرسز سٹرائک پہ جا رہے ہیں, کبھی اس گورنمنٹ نے سوچا ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے اور اسپیشلی نرسز کے ساتھ بیٹھ کے ان کو ہم اپنے اس میں عملہ سمجھ کے بٹھا دے اور ان کے ساتھ ہم بیٹھ کے بات کریں کہ بھئی آگے نرسز کا کیا رول ہے. میں کہتی ہوں کہ نرسز کا کمیونٹی میں جتنا اہم رول ہے اتنا کسی بھی میڈیکل لائن کا نہیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے. مجھے ایک بات بتائیں, پچھلے 2-3 دن سے ہم ایک خبر مسلسل چلا رہے ہیں کہ اس ضلع میں اتنے سارے گیجٹ دے دیے, اس ضلع میں اتنی ساری چیزیں دے دی ڈاکٹروں کو, پیرامیڈکس کو, یا میں اوورال کہتی ہوں چلیں طبی عملے کو, وہ کدھر ہیں؟ سننے میں تو تقریباً ہم سب کو آ رہی ہے, سننے کی حد تک تو میرے خیال میں ریلیف ڈپارٹمنٹ بار بار پریس سننے کی حد تک تو میرے خیال میں آل اوور دا ورلڈ ہے. لیکن جہاں نرسز کی بات آ جائے تو نرسز کو پی پی ایز کے لیے, اسپیشلی پی پی ایز کے لیے جتنا ایفرٹس کرنا پڑتا ہے یہ ہم جانتے ہیں, ہم سے زیادہ اور کوئی نہیں جانتا. آج بھی نہیں ہوا. جب بھی جاتے ہیں ہرڈل ہوتا ہے, جب بھی جاتے ہیں ہرڈل ہوتا ہے. اب آخری چند الفاظ میں کہ کیا فوری ہونا چاہیے؟ آپ لوگوں نے سب لوگوں نے روشنی ڈال دی اور تقریباً جتنی بھی ایشو تھی وہ ایکسپوز ہو گئی. بس ہمارا گورنمنٹ آف پاکستان سے, گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا سے ریکویسٹ ہے کہ اس جنگ سے اگر ایفیکٹیولی نمٹنے, انشاءاللہ ہم سرخرو تو ہو ہی جائیں گے, لیکن ایفیکٹیولی نمٹنے کے لیے نرسنگ ایک حقیقت ہے. نرسنگ فورس جو اس بیماری کے خلاف لڑ رہے, ہم تیار ہیں, ہم اپنی جان پہ کھیل کے فرنٹ لائن پہ ہے. آپ سے صرف اتنا ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھی چھوٹے موٹے جو پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹس ہے تو وہ نرسنگ اسٹاف کو دیا جائے, اور نرسنگ سٹاف کی جتنی بھی کنسرن ہے تو ایڈمنسٹریٹو لیول پہ ایسا کوئی میکینزم بنایا جائے کہ گورنمنٹ کے نمائندے جو ہے وہ ڈائریکٹ نرسنگ جو ریپرزنٹیٹیو ہو یا جو لیڈرز ہے, جو مینیجر ہے, تو ان کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہے. اور دنیا میں جس طرح اس وبا نے تباہی مچائی ہے تو ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا قوم جو ہے نا اس طرح تباہی فیس کرے. انشاءاللہ ہم اس سرخرو رہیں گے اور کامیاب رہیں گے. فضل صاحب آخری 2 کمنٹس. میڈم باقی تو باتیں کافی ڈسکس ہو چکی ہے. سر نے بھی جس طرح بات کی ہے میں بھی اس کے ساتھ بالکل ایگری ہوں, بلکہ ہر نرس اس کے ساتھ ایگری ہے کہ انشاءاللہ ہم سب نے مل کے اس کا مقابلہ کرنا ہے. اس وقت گورنمنٹ نے تھوڑا سا پالیسی اور ڈیسیجن میں نرسز کو شامل کرنا چاہیے کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہو یا کس طرح ہونا چاہیے, تو انشاءاللہ بہتر سسٹم چلے گا. کیونکہ اس وقت ہمارے پاس جو JCI اپروڈ ہاسپٹل ہے ہمارے پاس, آغا خان, شفا انٹرنیشنل, وہاں کے لوگ اس سسٹم کے اندر موجود ہیں. ان لوگوں کے تجربات سے ہم مستفید کیوں نہیں ہوتے کہ بھئی کس طرح نظام آگے چلا دے. کوئی ٹاسک فورس بنایا جائے. PPEs کا ڈسٹریبیوشن غلط ہو رہے ہیں, اگر کچھ آ بھی رہے تو وہ غلط ہو رہے ہیں, کم بھی آ رہے ہیں, اور جتنے آ رہے ہیں اس کی ڈسٹریبیوشن میڈم غلط ہو رہی ہے. ایک تو یہ
दूसरा मैं एक चीज़ ऐड कर रहा हूँ जिसको हमने नहीं उठाया, ये पिछले दिनों आप लोगों ने देखा कि निजी हॉस्पिटल की एक स्टाफ थी जिसको पॉजिटिव कोरोना जी आ हाँ, चुका है बिल्कुल। और वो अभी एडमिट है एतबाद मेडिकल कम्प्लेक्स में। इन हॉस्पिटल को लगाम डालने के लिए गवर्नमेंट के पास कोई पॉलिसी मौजूद नहीं है। अगर मौजूद है तो उसको इम्प्लीमेंट करे ताकि नज़र आ जाए, सही है। और अगर मौजूद नहीं है तो वो पॉलिसी जल्द अज जल्द बनाई ठीक। जाए। नाजरीन, ये वो गुफ्तगू थी जो कि हमने यंग नर्सेज एसोसिएशन के नुमाइंदों से की, और जो भी सूरत हाल है वो आपके सामने है, हुकूमत के सामने है। इसका मकसद किसी पर तनकीद करना नहीं, बल्कि हकायक को आपके और हुकूमतों के सामने रखना है ताकि वो जान सके कि असल में हो क्या रहा है। वो फ्रंटलाइन सिपाही जिन्होंने हमारा इलाज करना है, अगर वो महफूज नहीं होंगे तो वो फिर हमें कैसे बचाएंगे? ये सिर्फ सोचना है उन्होंने जो इस वक्त हुकूमतों में है। हमारी तरफ से इतना ही। फरजाना अली को ब्यूरो रिपोर्ट से दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।